تنو صعب قولك يا تبتي قدنا هما صا کلام حضرت سلطان باہو کا ہے، یقیناً یہ کلام آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا۔ یہ کلام ہمارے ایک فالوور نے ہمیں کہا تھا کہ یہ کلام حضرت سلطان باہو کا آپ پڑھیں، تو ان کی فرمائش پہ ہیں یہ کلام ہم پڑھ رہے ہیں۔ تو پاکستان میں اور پاکستان سے پاکستان میں باہر جو ہمارے سننے والے چاہنے والے موجود ہیں ان لوگوں کے لیے بھی یہ کلام ہے۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں یہ آج کا کلام، اور کلام کو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، فالو ضرور کر لیں، اور لائک اس ویڈیو کو ضرور کیجیے گا۔ چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ ہاں لائیے
تربوز نہیں ہوندا تے پاوے توڑ مکے جائیے قد حنس مِتھیں دے پاوے ہیرے چوگ چگائیے تے پاوے سہ بڑا گڑ پائیے ہسن تے کے تے دتا کس دلاسا عمر بندے دی ایویں گئی تے جویں پانی دے وچ پتاسا ساری سامی او گت سٹے سن تے پلٹ نہ سکسے پاسا تینو صاحب او لکھیا رتی کٹ نا ماسا جی ناظرین یہ تھا کلام حضرت سلطان باہو کا یقیناً یہ کلام آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا ہمارے اس کلام کو ضرور پسند کیجیے گا ملتے ہیں اگلے کلام میں ہمیں دیجیے اجازت اللہ حافظ اللہ نگہبان